बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपकी मेज़बान हिरा शब्बीर और आप देख रहे हैं होम टीवी। प्रोग्राम है दिल की बात और आज हमने अपने स्टूडियो में इनवाइट किया है एक ऐसी शख्सियत को जो इल्मी और अदबी घराने से ताल्लुक़ रखती हैं, मारूफ शायरा हैं, जर्नलिस्ट भी रह चुकी हैं। आइए आपकी मुलाकात करवाते हैं सदफ़ बिनते इज़हार साहिबा से। अस्सलाम वालेकुम सदफ़, कैसी हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप सुनाएं, आप कैसी हैं? कैसा महसूस करेंगे होम टीवी के स्टूडियो में आके? मुझे बहुत अच्छा लगा, आप लोगों ने मुझे मदऊ किया और एक बार सहवानी साहब का शुक्रिया कि जिन्होंने मुझे याद रखा। आप माशाल्लाह बहुत ही इल्म व अदबी घराने से ताल्लुक़ रखती हैं और आपके वालिद साहब और दादा एक मशहूर और मारूफ शख्सियत गुज़रे हैं, तो उनके हवाले से, अपने ख़ानवादे के हवाले से हमारे व्यूवर्स को कुछ बताना चाहेंगी? जी, हमारे जो बुज़ुर्गवार थे वो बहुत मशहूर व मारूफ सूफ़ी बुज़ुर्ग गुज़र चुके हैं। अलमारूफ शाह ज़रीफ़ रहमतुल्लाह अलैह, और उनका मज़ार गवालियर शरीफ में है। और मेरे जो दादा के वालिद थे वो भी फ़ारसी के शायर थे। मेरे जो वालिद मोहतरम है प्रोफेसर इज़हार हैदरी, वो एक मशहूर व मारूफ सहाफ़ी रह चुके हैं। तो कराची से ही ताल्लुक़ था, मतलब कराची शिफ्ट हो गए थे? पहले कहाँ से ताल्लुक़ था? इंडिया से, दिल्ली से ताल्लुक़ है और कराची में ही रहते थे। आपकी पैदाइश कराची में हुई? कराची की पैदाइश है मेरी। तो आपकी फैमिली में आप ही इस फील्ड में आई या आपके बाकी बहन भाई भी इससे वाबस्ता हैं? मेरे माशाल्लाह भाई हैं तीनों और वो इससे वाबस्ता हैं। वो करते हैं शायरी, लेकिन वो कभी मंजर आम पे नहीं लेकर आए। वजह उसकी जान सकते हैं हम? उनको शौक़ नहीं है, कहते हैं ना सताइश का शौक़ है ना सिले की तमन्ना। तो आप ज़ाती तौर पर शौक़ रखती हैं कि शायरी करें या अपने ख़ानवादे की जो भी उनकी खिदमात हैं उनको उजागर करें, सबके सामने लाएं? मैं असल में अपने ख़ानवादे को प्रमोट करने आई हूँ। मुझे तो खैर इतना शौक़ नहीं है। मैं ये चाहती हूँ कि मेरे जो बुज़ुर्गवार हैं उनको याद रखा जाए। तो आप अपने इस मकसद में किस हद तक कामयाब अपने आप को महसूस करती हैं? अब तो अल्लाह का शुक्र है कि मैंने हमारे जो एक अदबी तंजीम है मकतब हैदरी, उसको फ़ाल किया है मेरे वालिद दादा परदादा के दौर से। तो वो फ़ाल हो गई है माशाल्लाह और लोग अब याद रखते हैं। तो आपको फ़ीडबैक कैसा मिलता है? बहुत अच्छा माशाल्लाह। लोग अब याद, यानी सबको पता चल गया है कि आप मकतब हैदरी से ताल्लुक़ रखती हैं। अच्छा ये बताइए, शायरी तो आप करती ही हैं, इसके अलावा नस्र भी लिखती हैं? जी हाँ, मैंने अफसाने भी लिखे हैं। तो कोई मजमुआ अफसाने का या शायरी का इस हवाले से कोई मंजर आम पे आया? शादी हो गई थी। अच्छा। तो उसके बाद आपको तो पता है कि लड़कियों की जो जिम्मेदारियाँ होती हैं तो फिर वो उसमें मसरूफ़ हो गई। जी हाँ। तो इरादा है इंशाल्लाह बहुत जल्दी। तो कौन सी सिनफ में तब आजमाई करती हैं शायरी की? शायरी असल में ज़्यादा मुझे पसंद है क्योंकि वो जल्दी लिख ली जाती है और उसमें आप मुख्तसर वो अपना मैसेज दे देते हैं। जी हाँ, उसके अंदर पैगाम। तो गज़ल ज़्यादा लिखती हैं, नज़्म लिखती हैं, क्या पसंद करती हैं? मैं नज़्म को ज़्यादा पसंद करती हूँ क्योंकि नज़्म मुझे बहुत पसंद है, क्योंकि आसानी से लिख लेती। शोराए कराम में किससे मुतासिर हैं आप? मैं गालिब मीर और आज के दौर के जो थे उसमें बहुत सारे शोराए कराम है जिनका अगर किसी का नाम नहीं लूँगी तो फिर ज़्यादती होगी, तो इसलिए नाम मैंने नहीं ज़ाती कुछ पसंद। लेकिन परवीन शाकिर जो है वो मुझे बेहद पसंद थी। नासिर काज़मी मुझे बहुत पसंद है। सही। तो इस्लाह लेती हैं आप? ज़रूरत पेश आती? जब ज़रूरत पेश आती तो इस्लाह भी लेती हूँ। तो मकतब हैदरी के तहत आप क्या अदबी कॉन्फ्रेंसेस करवाती हैं, मुशायरे करवाती हैं, क्या करवाती हैं? मैं मुशायरे करवाती हूँ। सही। तो कराची से ताल्लुक़ रखने वाले शोरा को ही मदऊ करती हैं या फिर पूरे पाकिस्तान से इनवाइट करती हैं? नहीं, मेरी कोशिश होती है कि मैं दूसरे सूबों से भी लोगों को बुलाऊं पाकिस्तान के। सही सही। तो आपको सपोर्ट कितनी मिलती है फैमिली की तरफ से? फैमिली की तरफ से मेरे भाइयों की बहुत सपोर्ट है माशाल्लाह, और फिर मेरे बच्चे भी मेरा साथ देते हैं। चलें, ये तो बहुत अच्छी बात है। और इसके अलावा अपनी दीगर मसरूफियात के मुतालिक कुछ बताइए। मेरी सोशल एक्टिविटीज़ बहुत हैं। तो आपकी जो तालीम है वो कराची से ही कंप्लीट हुई? जी, मैंने कराची में की है। अच्छा, क्या किया आपने? मैं ग्रेजुएट हूँ और मेरी शादी असल में जल्दी हो गई थी, तो वो सिलसिला आपको मैंने बताया ना कि जब शादी हो जाती है तो जिम्मेदारी का सिलसिला टूट गया। तो आपने अपनी शायरी को तब से कंटिन्यू रखा या कुछ अरसे का फिर गैप आया? गैप आ गया। गैप आने के बाद मैं अब दोबारा आई हूँ। अच्छा।
تو جرنلزم کے حوالے سے بھی آپ نے کچھ کام کیا ہے, کچھ رپورٹنگ آپ کرتی رہی ہیں, جی اس کا میرے ایکسپیرینس کیسا رہا؟ والد میگزین نکالا کرتے تھے تو ان کا آفس تھا, تو وہاں میں اکثر رپورٹس وغیرہ بنایا کرتی تھی. میرے والد نے شروعات جو ہے مجھے انٹرویوز سے کروائی تھی. اچھا جی ہاں, تو آپ نے شخصیات کا انٹرویو کیا ہے؟ بڑی بڑی شخصیات کا اس دور میں. صحیح. تو اس میں زیادہ مزہ آتا تھا آپ کو, یا ابھی جو آپ کی سوشل ایکٹیویٹیز ہیں اس کو زیادہ انجوائے کرتی ہیں؟ وہ اس دور کا وہ الگ ہی مزہ تھا اور اس دور کا الگ ہے. تو کیا فرق کیا دیکھتی ہیں؟ فرق یہ دیکھتی ہوں کہ وہ دور زیادہ اچھا تھا. اس دور میں تھوڑا سا اصل میں مسئلے مسائل زیادہ ہو گئے, اس دور میں اتنے نہیں تھے. مطلب آپ سیکیورٹی کے حوالے سے بات کر رہی ہیں یا کمپٹیشن کے حوالے سے؟ کمپٹیشن کے حوالے سے بھی بات کر رہی ہوں اور دونوں کے حوالے سے. پہلے خلوص اور اپنائیت زیادہ تھی, اب وہ نہیں رہی محبت نہ خلوص. صحیح. چلیں, آپ سے گفتگو بہت دلچسپ ہو رہی ہے, مزید بھی سوالات کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. ابھی وقت ہے ایک مختصر سے بریک کا, دوبارہ آپ سے گفتگو کرتے ہیں. جی تو ناظرین, آپ سن رہے ہیں صدف بنت اظہار صاحبہ کو. ابھی وقت ہے ایک مختصر سے بریک کا, حاضر ہوتے ہیں اور دوبارہ سلسلہ کلام جوڑتے ہیں. دیکھتے رہیے ہوم ٹی وی. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام دل کی بات, اور ہمارے اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ آج موجود ہیں صدف بنت اظہار صاحبہ. ہم ان سے بہت مزے کی باتیں کر رہے ہیں, مزید سوالات بھی کرتے ہیں. یہ بتائیے صدف, آپ نے جرنلزم بھی کیا اور آپ کی تنظیم بھی ہے, کوئی ایسا واقعہ زندگی میں کبھی پیش آیا ہو جو آپ بھلائے نہیں بھولتی, ہمارے ناظرین سے شیئر کرنا چاہیں گی؟ ایک دفعہ میں نے انٹرویو لیا ایس ایس ہاشمی کا, تو میرے والد بھی ساتھ میں تھے. اچھا. تو وہاں جب ہم گئے تو انہوں نے کہا کہ آپ تو بہت چھوٹی, ابھی عمر کم ہے, 18-19 سال میری عمر تھی. اچھا. تو کہنے آپ یہ سب چھوڑیں, صحافت میں کچھ نہیں رکھا بیٹا, آپ میرے ساتھ کام کیجئے ایڈورٹائزمنٹ کمپنی میں, کہنے یہاں پہ آپ کو بہت اچھا بینیفٹ ملے گا. تو آپ کو کیسا لگا سن کے؟ مجھے بہت یعنی اچھا لگا, لیکن میرے والد چاہتے تھے کہ میں ادب سے وابستہ رہوں اور جرنلسٹ بنوں, تو وہ میری تربیت کر رہے تھے. تو پھر آپ نے ایڈورٹائزمنٹ کی طرف دھیان نہیں دیا؟ نہیں, میں نے نہیں دیا, کیونکہ میرے والد کا کام ہی اتنا تھا. میگزین نکالا کرتے تھے وہ, رابطہ کے نام سے, پھر پولیس جنرل جواب کے نام سے نکالا, تو اس میں پروف ریڈر, ایز اے پروف ریڈر میں نے کام کیا. ٹھیک. تو ابھی وہ سلسلہ جاری ہے؟ نہیں, ابھی وہ رک دیا, میرے والد کا انتقال ہو گیا, اس کے بعد تمام چیزیں وہ رک گئیں. اب انشاءاللہ دوبارہ ارادہ ہے کہ اس کو اسٹارٹ کیا جائے. چلیں, یہ تو بہت اچھی بات ہے. اپنا کوئی کلام ہمیں سنانا چاہیں گے؟ جی بالکل. غزل سنا رہی ہیں کہ؟ جی میں غزل سنا رہی ہوں. گنگنائیں تو لوگ جلتے ہیں. واہ, گنگنائیں تو لوگ جلتے ہیں. گنگنائیں تو لوگ جلتے ہیں, مسکرائیں تو لوگ جلتے ہیں. بن کے مہتاب تیری راہوں میں جگمگائیں تو لوگ جلتے ہیں. بہت خوب. بن کے مہتاب تیری راہوں میں جگمگائیں تو لوگ جلتے ہیں. داستاں جب تیری محبت کی, داستاں جب تیری محبت کی گر سنائیں تو لوگ جلتے ہیں. ہم کسی سے کیا ہوا وعدہ, ہم کسی سے کیا ہوا وعدہ گر نبھائیں تو لوگ جلتے ہیں. رسم و راہ اہل دنیا سے, رسم و راہ اہل دنیا سے ہم بڑھائیں تو لوگ جلتے ہیں. بہت خوب. یہ بھی دیکھا ہے کسی کے دل کو ہم, یہ بھی دیکھا کسی کے دل کو ہم جب بھی بھائیں تو لوگ جلتے ہیں. بہت خوب. اپنی خوشیوں کا گر کسی کو شریک, اپنی خوشیوں کا گر کسی کو شریک ہم بنائیں تو لوگ جلتے ہیں. جب بھی کوئی ہمارے اپنے صدف, جب بھی کوئی ہمارے اپنے صدف ناز اٹھائیں تو لوگ جلتے ہیں. بہت خوب. کیا ردیف ہے, لوگ جلتے ہیں. جی. آج کل کا ماحول کے حساب سے لکھی ہے, جس طرح سے آج کل آپ کو پتہ ہے صحیح ماحول ایسا ہو گیا ہے, ایک دوسرے کے لیے برداشت کم ہو گئی ہے. یہ تو ہے مسئلہ ایسا رہا. سوشل میڈیا نے بہت سی چیزیں, جہاں اچھائی بھی آئی ہے سامنے, بہت سی اچھی اچھی چیزیں بھی نظر سے گزرتی ہیں, تو وہاں یہ تمام معاملات بھی ہیں. تو اچھا یہ بتائیے, سوشل میڈیا پہ آپ بھی ایکٹیو ہیں, تو فیڈ بیک کیسا ملتا ہے وہاں سے؟ ماشاءاللہ بہت اچھا ملتا ہے.
اور مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے کہ میرے کافی مداح موجود ہیں. چلیں یہ تو بہت اچھی بات ہے. تو آج کل آپ شاعری کے معیار کو کس طرح دیکھتی ہیں؟ مطمئن ہیں؟ شاعری کا معیار وہ نہیں رہا جو کسی دور میں ہوا کرتا تھا. تو وجہ کیا ہے اس کی؟ اس کی وجہ بس آج کل کے جو اساتذہ ہیں وہ توجہ نہیں دے پا رہے ہیں جس طرح سے دینی چاہیے. مطلب وہ اپنا فرض پورا نہیں کر رہے. ہاں جی، فرض کی ادائیگی میں کوتاہیاں ہیں ان کی. اور آپ سمجھتی ہیں کہ جو سیکھنے والے ہیں وہ ذاتی طور پر دلچسپی لیتے ہیں یا بس گزارے لائق؟ نہیں، آج کل دیکھیں دلچسپی تو کوئی بھی نہیں لے رہا، کیونکہ میڈیا کا دور ایسا آ گیا ہے جس میں بہت کم یعنی توجہ دی جا رہی ہے. شاعری پہ اتنا کام نہیں، ادب میں اتنا کام نہیں ہو رہا جیسے ہوتا تھا معیاری کام. تو اس کی بہتری کے لیے آپ کیا تجویز دینا چاہیں گی؟ ماشاءاللہ آپ ایک تنظیم بھی چلا رہی ہیں. ہمارے جو بڑے بڑے نامور شعراء کرام ہیں، جو اساتذہ کرام ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ ایک میرے خیال میں ان کو سکھانے کا ایک انسٹیٹیوٹ کھولنا چاہیے ان کے لیے. یعنی کہ اس طرح کے کام کرنے کی ضرورت ہے تاکہ طلبہ یا نئے سیکھنے والے سیکھیں اور کام معیاری ہو. صحیح. آپ سے مزید گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. ابھی وقت ہے ایک مختصر سے بریک کا. ناظرین دیکھتے رہیے پروگرام دل کی بات. حاضر ہوتے ہیں مختصر سے وقفے کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. آپ سن رہے ہیں آج ہمارے اسٹوڈیو میں موجود صدف بنت اظہار صاحبہ کو، اور وہ اپنی زندگی سے متعلق مزے کی دلچسپ باتیں ہم سے کر رہی ہیں. جی تو صدف یہ بتائیے کہ ابھی آپ تذکرہ کر رہی تھی کہ شاعری کا وہ معیار نہیں رہا اور ہمارے اساتذہ کو چاہیے کہ وہ اس کی بہتری کے لیے کوئی کام کریں. تو کیا یہی وجہ تو نہیں ہے کہ ہمارے ہاں جو شاعری ہے اس میں ردیف قافیے کا یا باوزن شاعری جسے کہتے ہیں اس کا خیال نہیں رکھا جا رہا کیونکہ اساتذہ دلچسپی نہیں لیتے یا بہتر گائیڈ نہیں کرتے، اصلاح نہیں کرتے؟ کیا یہ وجہ ہے؟ جی یہی وجہ ہے. آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. قافیہ ردیف وزن میں نہیں ہوتی ہے، کبھی کبھی بے بہر ہوتی ہے شاعری، تو اس پہ توجہ دینے کی خاص ضرورت ہے. اور میرے خیال میں ہماری جو اساتذہ کرام ہیں ان کو توجہ دینی چاہیے. آپ رومن میں اردو لکھنے کو کس زاویے سے دیکھتی ہیں؟ کیا سمجھتی ہیں کہ یہ رجحان کیسا ہے؟ یہ رجحان بالکل غلط ہے، کیونکہ ہم ظاہر سی بات ہے ادب کو اگر لے کے چل رہے ہیں تو اس میں رومن کا کوئی کام نہیں ہے بالکل بھی. ہمیں ادب کو فروغ دینا ہے تو اس کے لیے آپ کو اردو لکھنی پڑے گی اور اپنے بچوں کو بھی اردو سکھانی پڑے گی. تو کیا کریں کہ بچے آج کل جو میڈیم کے چکر میں پھنسے رہتے ہیں ان کو اردو کی طرف کیسے راغب کریں؟ ہمارے گھر کی جو کہتے ہیں مدرز ہیں یعنی مائیں ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ بچوں کو اردو لکھنے اور اس پہ توجہ دینے کا یعنی رجحان ہونا چاہیے. اتنی تیز رفتار زندگی میں ہم کبھی بھی کوئی بات کرتے ہیں تو کنکلوژن کی طرف جاتے ہیں نا کہ اس کا حل کیا نکالا جائے. تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اس تیز رفتار دوڑتی بھاگتی زندگی اور پھر بچوں کے اوپر اتنا پریشر پڑھائی کا بھی اور خاص کر انگلش کا، انگریزی زبان ہر سبجیکٹ اس میں، تو کیا ایک حل نکالا جائے اس کا جو شارٹ بھی ہو اور جلدی سے امپلیمنٹ بھی ہو سکے اس کا؟ اس میں ہمارے جو اسکول کے جو ٹیچرز ہیں ان کو بھی چاہیے کہ وہ بچوں کو اردو کی طرف زیادہ راغب کریں. اور حکومتی سطح پر آپ کیا توقع کرتی ہیں؟ ہاں حکومتی سطح پہ بھی یہ کام ہونا چاہیے تو بڑا اچھا رہے گا. تو اپنی آپ جب بھی کوئی پروگرام کرتی ہیں اپنی تنظیم کے تحت تو ان باتوں کو اجاگر کرنے کی کوشش کرتی ہیں؟ جی میری پوری کوشش ہوتی ہے کہ میں اردو کو فروغ دینا، ادب کو فروغ دینا، میرا مقصد ہی یہی ہے. اور نئے آنے والوں کو بھی ویلکم کرتی ہوں، ان کی دل آزاری نہیں کرتی. آج کل کے دور میں نئے آنے والوں کو جو ہے وہ رسپیکٹ وہ نہیں ملتی ہے جو ملنی چاہیے، جو ان کا حق ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ آج کل سوشل میڈیا پہ ہی زیادہ واسطہ پڑتا ہے کہ پروگرامز کا انعقاد تو بہت ہو رہا ہے اور بے تحاشا ہو رہا ہے، نئے نئے نام سامنے آ رہے ہوتے ہیں، تو پھر ایک طرف تقاریب بھی اتنی ہو رہی ہیں اور پھر یہ گلا بھی ہے. تو کیا وجہ ہے یہ کانٹرڈکشن؟ کچھ عرصے کے بعد وہ لوگ نظر نہیں آتے ہیں، آپ دیکھیں نامعلوم ہو جاتے ہیں. آپ یہ بھی تو دیکھیں، یعنی کہ کنٹینیوٹی نہیں ہے، کنٹینیو نہیں ہے بالکل بھی. صحیح. اچھا آپ نے تذکرہ کیا کہ غزل کے ساتھ ساتھ آپ نظم بھی کہتی ہیں، بلکہ وہ زیادہ پسند کرتی ہیں. تو کوئی نظم اگر ہمارے ناظرین سے شیئر کرنا چاہیں؟ چلے میں غزل بھی سنا دیتی ہوں، نظم سنا دیتی ہوں آپ کو.
नज़म का नाम है वो जी। रोते रोते हंसा गया मुझको, रोते रोते हंसा गया मुझको, हंसते हंसते रुला गया मुझको, देखे शबे आशना गया मुझको, शमा होकर बुझा गया मुझको, वक्ते रुखसत सदा वो रोता था, उसका हंसना डरा गया मुझको, बारहा ज़ीस्त में शिकस्त हुई और फिर जीना आ गया मुझको, उसकी चाहत में था अजब जादू, वो तमाशा बना गया मुझको, अपने अश्कों में खुद ही बह जाती, शुक्र है चैन आ गया मुझको, ज़िंदगी अब है ख्वाब की सूरत, नींद गहरी सुला गया मुझको, सब्र से शुक्र की मिली दौलत, हिजर फिर रास आ गया मुझको, ये खुला सब्र की भी हद है कोई, और मेरा सब्र खा गया मुझको, प्यार पर उसने वो लगाई ज़र्ब, जमा कर कर घटा गया मुझको, बहुत अच्छे। शायरी में सदफ का है वो हदफ, शायरी में है सदफ का वो हदफ, इंतकाम अपना भा गया मुझको। क्या बात है, बहुत शुक्रिया। सदफ, अपनी कुछ ज़ाती पसंद नापसंद के मुतालिक बताना पसंद करेंगी? क्या खाना पसंद करती हैं, क्या बनाना पसंद करती हैं? मैं तो सीधी सादी सी हूँ, मुझे असल में सब्ज़ी दाल इस तरह की चीज़ें पसंद है, गोश्त मुझे पसंद नहीं है। अच्छा, तो बनाती क्या अच्छा है? बनाती मैं पाए अच्छे बना लेती हूँ, बिरयानी, यानी कि गोश्त की चीज़ें अच्छी बना लेती हैं, जी हाँ। गोश्त खाती नहीं है। गोश्त खाती नहीं हूँ। सही। और क्या हॉबीज़ है आपकी? मैं बस दूसरों की मदद करना, किसी के काम आ जाऊँ, ये मेरा बस काम है, किसी भी तरीके से। और लिखना लिखाना वो लिखने का जी हाँ बहुत शौक़ है, और जब टाइम मिलता है तो मैं लिखती भी हूँ। आपने तज़किरा किया था कि आपने अफसाने भी लिखे। जी हाँ, मैंने अफसाने लिखे। माशरती हक़ाइक़ के ऊपर या कोई मखसूस आपका मौजू है? मैंने समाजियात पे लिखा, जी हाँ, और क्योंकि आजकल का आपको पता है कि जो ग्लैमर ज़्यादा है और समाजियत का, तो उसका फीडबैक आपको कैसा मिला? उसका बहुत अच्छा मिला, उसमें बल्कि मुझे इनामात भी मिले जब मैंने, उसमें मुकाबला हमारा होता था एक ग्रुप के अंदर। अभी जारी है या आपने गैप दिया हुआ है? नहीं, अभी मैंने गैप दिया हुआ है, शायरी पे तवज्जो दे रही हूँ, असल में चाहती हूँ कि किताब आ जाए मेरी शायरी की। चलिए, बेस्ट ऑफ लक। आपसे बहुत अच्छी गुफ्तगू रही, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला और अपनी ज़िंदगी से मुताल्लिक़ हमसे बातें की, अपना कलाम हमारी नज़र किया। इंशाल्लाह फिर आपको किसी और प्रोग्राम में ज़हमत देंगे और मज़ीद आपसे गुफ्तगू करेंगे। आपने भी बहुत अच्छा इंटरव्यू दिया है, जो सवालात किए बहुत अच्छा लगा मुझे। बहुत शुक्रिया। जी हाँ, और होम टीवी का स्पेशली मैं शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि वो मुझे याद रखते हैं। वो आपका होम है। हाँ जी हाँ, बिल्कुल। चलिए, आपसे इजाज़त चाहेंगे। जी, तो नाज़रीन, आप सुन रहे थे सदफ बिनते इजहार साहिबा को, उनका कलाम भी आपने सुना। आपको प्रोग्राम कैसा लगा? अपनी राय का इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर कीजिए। अपनी मेज़बान हिरा शब्बीर को दीजिए इजाज़त। देखते रहिए होम टीवी, आपका अपना चैनल।